अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बर से ख़बर में खुश आमदीद। मैं इफ्तिखार शराजी। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वस्ता जंग की लपेट में है और लग ये रहा है कि जंग अब काफ़ी तवील होगी। ऐसे में ख़ित्ता तो यकीनी तौर पर मुतासर हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान भी इस जंग से काफ़ी मुतासर है, माशी तौर पर भी और यकीनी तौर पर हमारी सलामती को भी ख़तरात कह सकते हैं कि लाक हैं इससे। इस दौरान क्या इस मुल्क की पार्लिमान, इस मुल्क की हुकूमत, इस मुल्क की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इन तमाम ख़तरात का इदराक रखती है, और क्या माशी फ़्रंट पे या सलामती के फ़्रंट पे जो भी चैलेंज है उससे निपटने के लिए तैयार भी है कि नहीं, और मोर इम्पॉर्टेंटली इस जंग को ख़त्म कराने के हवाले से पाकिस्तान का क्या किरदार हो सकता है, और साथ में अपनी मगरबी बार्डर पे हम अफ़गानिस्तान के साथ हालत जंग में हैं। तो क्या अब ताकत के ज़रिए इस मसले को हल किया जाएगा या अफ़गानिस्तान के मामले पे भी पाकिस्तान दोबारा डायलॉग टेबल पे आ सकता है। तो आज कोशिश करते हैं कि मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के अरकान से गुफ्तगू करें और उनसे जानने की कोशिश करें कि जो इस वक्त ख़ित्ता जंग की लपेट में है, इस जंग को कैसे ख़त्म करना है, और मोर इम्पॉर्टेंटली इन क्राइसिस के अंदर पाकिस्तान की माशी और जोग्राफियाई जो एक तरह से इंटरेस्ट हैं उनको कैसे सेफगार्ड करना है। तो चलते हैं उनसे बात करते हैं कि वो सारे मामले के ऊपर क्या राय रखते हैं। हमारे साथ मौजूद है रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शाहिदा रहमानी साहबा, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानते हैं। जी शाहिदा साहब, इनफैक्ट एक तो मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि जो इस वक्त ईरान अमेरिका इसराइल जंग चल रही है, कहा जा रहा है कि इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पे इकनॉमिकली तो आ ही रहा है, लेकिन हमारे नेबरहुड में भी ख़तरात अब आने जा रहे हैं। तो क्या इस मुल्क की पार्लिमान, इस मुल्क की हुकूमत, अस्करी क़यादत इस ख़तरे से आगाह है कि नहीं? जी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल इस वक्त खित्ते के अंदर ख़ास तौर पे हमारे नेबरिंग कंट्री ईरान और फिर खलीजी ममालिक, और वहाँ पे आपने देखा कि अमेरिका और इसराइल मिलकर जिस तरह ईरान पर हमला कर रहे हैं, और ना सिर्फ ये उसके असरात आपने देखा है कि इकनॉमिकली भी असरात आ चुके हैं, और पेट्रोल प्राइसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हाई हो गए हैं और होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट प्लानिंग कर रही है कि उससे किस तरीके से नबरदाश्त ना हो। और ख्याल ये है कि हम फॉर वर्क जो है वो कोविड की तरह जो है हम उसको इम्प्लीमेंट करें, ताकि पेट्रोल और डीजल का कम से कम इस्तेमाल हो। और इसी तरीके से आपने देखा कि बिल्कुल एक तरफ इंडिया चूँकि इस वहाँ पे भी इन्वॉल्व है। आपने देखा कि मोदी की जब नेतन्याहू से मुलाकात हुई और उसके दूसरे दिन जब हमला हो जाता है, और उसके बाद यहाँ अफ़गानिस्तान में जो बलूचिस्तान में इंडिया की इन्वॉल्वमेंट है, और अफ़गानिस्तान एक तरफ से पाकिस्तान की सरहद पे हमले किए, और पाकिस्तानी फोर्सेस जो है मुँह तोड़ जवाब भी दे रही है, और अफ़गानिस्तान के तमाम जो दहशतगर्दी के अड्डे हैं उन्हें भी ख़त्म करने के लिए पूरी कोशिश की जा रही है, और हमारी फोर्सेस लगी हुई हैं। लेकिन इसके साथ ही बिल्कुल इसके असरात जो हैं आप देख रहे हैं कि वार जो एक्सपेक्टेड थी कि 2 से 3 दिन में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आज तकरीबन 1 हफ़्ता होने को आ गया, वो वार ख़त्म होने की बजाय बढ़ती जा रही है। और अमेरिका का जो अभी आपने देखा कि ताज़ा ट्रंप का ऐलान है कि जी हम और मज़ीद सख्त हमले करेंगे, तो ये पूरे खित्ते के लिए मैं समझती हूँ, पाकिस्तानी फोर्सेस भी, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी इसकी संगीन हसासियत को समझ रही है, और इसके लिए हमारे पास प्लानिंग भी है। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हैं, तो इस वजह से। और दूसरा ये कि हमने अपने सलाला वाक़े के बाद जो आपने देखा कि एयर बेसिस ख़त्म की थी, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान महफूज हाथों में है। लेकिन अगेन इस मामले पे क्या आपको लगता है कि एक मुतहर्रिक किस्म की सफारतकारी बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि जंग अगर इतनी तवील होगी वो तो खित्ते के लिए, और यकीनी तौर पे कहा जा रहा है कि खुदा न खास्ता का रजीम चेंज होता है ईरान में, तो उसके बाद एक बयान ऐसा है, कितना दुरुस्त है गलत है, कि अगला निशाना पाकिस्तान हो सकता है। तो क्या इस जंग को रोकने के लिए भी आप समझती हैं कि हुकूमत वक्त को मुतहर्रिक सफारतकारी अपने दोस्त ममालिक, जैसे कहा जाता है चाइना है या रशिया है या दीगर ममालिक के साथ मिलकर, टर्की के साथ मिलकर कुछ ऐसा कर रहा है कि नहीं कर रहा? देखिए बिल्कुल पाकिस्तान इस वक्त मैं समझती हूँ कि सफारतकारी बेहतरीन अंदाज से कर रहे हैं, और यही वजह है कि आपने देखा है कि आज पाकिस्तान का अभी 2 दिन पहले जो सेनेट में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया कि जी हमने रिक्वेस्ट की सऊदीया से भी और ईरान से भी, और कि डायरेक्ट हमला ना करें, और फिर दोनों ने एक दूसरे को यकीन दहानी भी कराई, और वो हमले जो हो रहे थे वो रुक गए। तो इस तरह के पाकिस्तान अगर किरदार अदा कर रहा है, तो पाकिस्तान ये भी करेगा कि वो अपनी नेबरिंग, चूँकि चाइना हमारा
بہت پرانا اور دوست بھی ہے اور ہمارا ہمسایہ ملک ہے. اسی طرح رشیا اور دیگر کنٹریز کے ساتھ پاکستان اپنی بہترین سفارتکاری کو بروئے کار لاتے ہوئے میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے لیے, خطے کے لیے اور محفوظ بنانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے. اور ساتھ یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ بورڈ آف پیس گویا کہ اس کا رکن ہے پاکستان, اس کی افادیت باقی رہ گئی. ایک ایسا ملک کہ جس کے امبریلا کے نیچے یہ بنایا گیا تھا خود براہ راست جنگ میں ملوث ہے, تو پاکستان کو اس کے ساتھ کنٹینیو کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں, اب تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کو دوبارہ سر نو ہمیں سوچ بچار کرنی پڑے گی, کیونکہ وہ ٹرمپ جو کہتا تھا کہ میں جنگیں ختم کرانے کے لیے آیا ہوں, اور آپ نے دیکھا کہ ان کی اپنی سینٹ میں اس کے خلاف یہ آواز اٹھی کہ آپ تو خطے میں امن کے لیے آئے تھے, دنیا میں امن کے لیے آئے تھے, لیکن آپ نے بلا جواب اس وقت جب کہ مذاکراتی عمل تھا اور اس وقت حملہ کرنا یہ بھی جنگی اصولوں کے خلاف ہے. پھر اسکولوں میں بچوں کو شہید کرنا اور وہ تمام چیزیں جو جس کو ختم کرنے کے لیے ٹرمپ نے اپنی قوم سے وعدہ کیا تھا, لیکن اربوں روپے قوم کے ٹیکس کے وہ جنگ کے اندر ڈال رہا ہے اور ہزاروں میل دور جو ہے بیٹھا ہو یہاں لا کر اس نے جنگ کو مسلط کی ہے. تو یہ ساری چیزیں بالکل اب اس کو ہمیں اثر نو بیٹھنا ہوگا کہ وہ جس پیس کے لیے یہ بورڈ بنا تھا اور جس میں ہم شامل ہوئے تھے, کیا وہ پیس, جبکہ یو این جیسا ادارہ جو کہ اس کے لیے تھا کہ تمام جنگی معاملات کو حل کیا جائے گا, اس کو بھی اس نے خاتمے میں نہیں لایا. تو یہ ساری چیزیں میں سمجھتی ہوں دوبارہ سوچنے کی ہیں اور ہم سب کو مل بیٹھنے کی. ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر خان صاحب. سر, اس وقت جو حالات کی سنگینی ہے, حکومت وقت کو بطور اپوزیشن آپ کو اس کا ادراک ہے؟ پاکستان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ شاید اب اگلا نشانہ تو پاکستان ہے. نہیں, انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کوئی نشانہ نہیں بنے گا. جو ایون پاکستان کو نشانہ بننے کا سوچے گا وہ خود نشانہ بنے گا. الحمدللہ پاکستان کی جو دفاع ہے وہ ناقابل تسخیر ہے. پاکستان کے پاس ایٹمی پاور ہے, پاکستان کی دفاع مضبوط ہے, اور کوئی بھی ملک جو ہے نا 10 مرتبہ سوچے گا پاکستان کے خلاف ایکشن کا, تو عوام کو جمع خاطر ہونے چاہیے. ایسی کوئی بات نہیں ہوگی انشاءاللہ. مور امپورٹنٹلی سر, بطور اپوزیشن جماعت کو ان پٹ کا ایک موقع آیا تھا, پرائم منسٹر نے بلایا تھا, آپ نہیں گئے, تو کوئی ہے تجویز کہ اس کرائسس کو کیسے؟ دیکھو, ہمارا ایک پرنسپل سٹینڈ تھا. پرنسپل سٹینڈ پہلے تو ہمارا یہ تھا کہ جی آپ بجائے اس کے کچن لیڈران کو پی ایم ہاؤس میں آپ بریف کر دیں, آپ پارلیمان کو بریف کر دیں اور سب کو کر دیں, کیونکہ یہ عوامی نمائندگان ہے. پبلک سپورٹ ان لوگوں نے جا کے اپنے حلقوں میں جا کے کرنا ہے. تو ہمارا مطالبہ ایک پرنسپل سٹینڈ تھا. ہم چاہ رہے تھے کہ اس سے ایوان مضبوط ہوگا. دوسرا ہم چاہ رہے تھے کہ دیکھیں اس وقت ہمارے پاس 3 کروڑ ووٹ ہے, ہم 3 کروڑ ووٹ کے ساتھ اگر بیٹھے تو یہ خان صاحب کا ہے, وہ سب سے بڑے مقبول لیڈر ہے. آپ ان کو ڈاکٹر کی اجازت نہیں دیتے, ملاقات کی اجازت نہیں دیتے, فیملی کی اجازت نہیں دیتے, ایون ہیومینیٹیرین بیسس پہ بھی آپ نے اس کو ذاتی معالج کی اجازت نہیں دی جو اس کا حق ہے. آپ اس کو علاج کے لیے لے کے آئے تو آپ نے اس کی مرضی کا علاج نہیں کرایا جو رولز میں اس کا حق ہے. جین ملونز رول 795 میں یہ اس کا حق ہے, آپ نے وہ بھی ریفیوز کر دیا. پھر آپ نے اس پہ غلط بیانی کی, آپ آج بھی نہیں کر رہے. تو ایسے میں ہم نے یہ مطالبہ ہمارا درست تھا کہ جب تک آپ ہمارے ساتھ ملاقات تک نہیں کرنے کو گوارا کرتے, پھر آپ کے ساتھ فوٹو سیشن میں کیا بیٹھنا. یہ حکومت کو فراخ دلی کا دل کرنا چاہیے تھا کہ تو ہمارا رائٹ ہے, وہ ملاقات بھی کرا دیتے اور یہ بھی فیسیلیٹیٹ کرتے. اور سر, بورڈ آف پیس بنانے والا صدر امریکی اب خود جنگ میں شامل ہو گیا ہے, تو اب اس بورڈ آف پیس کا ہم ابھی بھی ممبر رہیں, اس کے ساتھ کنٹینیو کریں؟ دیکھیں, میرا اوپینین تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. میں کہتا ہوں دیکھو, بورڈ آف پیس اور اس کو وہ نہ کرے, میکس نہ کرے. اس وقت کنسنٹریشن صرف ہے ایران پہ, ایران کے ٹیریٹوریل انٹیگریٹی سورنٹی پہ کوئی بھی اٹیک کرے, چاہے وہ اسرائیل ہو چاہے وہ امریکہ ہو, یہ غلط ہے. اور یہ جنگ بھلا جواز ہے اور یہ ایک کرمنل ایکٹ ہے, یہ سورنٹی کے خلاف ہے. جب آپ نے 12 دن کی لڑائی کر لی جون میں, تو سب کچھ آپ نے خود کا کوبلیٹریٹ کر دیا, ہم نے ختم کر دیا. تو پھر جواز کس چیز کی؟ اور اس مرتبہ آپ نے دوبارہ پھر نیگوسیشن شروع کر لیا. اور عمان کے فارن منسٹر نے کہا کہ ایران ایگری کر گیا کہ وہاں 0 سٹاک فائلنگ ہوگی انریچڈ یورینیم کی, اور ایران کے فارن منسٹر نے کہا کہ ہماری ساری بات چیت ختم ہو گئی, اب صرف IAEA کی جو ایکسپرٹس ہیں وہ جائیں گے, وہ موڈیلٹیز طے کریں گے. پھر ایسے میں اٹیک کرنا, ایسے میں ان کے لیڈروں کو قتل کرنا, ان کو نشانہ بنانا. ایک سپریم لیڈر آپ کے لیے بے شک وہ آپ کا دشمن ہو, مخالف ہو, لیکن وہاں ایک قوم کا لیڈر ہے, رہبر ہے, رہنما ہے. مسلم دنیا میں اس کی ایک عزت ہے, اہل تشیع میں اس کی ایک مقام ہے. ان کو ٹارگٹ کرنا یہ بڑا ہی غلط ہے. اور
اور اس سے دیکھو نا ایک مزید نفرت بڑھے گی اور یہ دنیا متعمل. لاسٹلی سر، افغانستان کے معاملے پہ وفاق کی پالیسی سے آپ یکسوئی ہے تحریک انصاف کی طاقت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کیا؟ دیکھیں ہمارا تو موقف یہی ہے کہ ساری چیزیں ہونی چاہیے اور بات چیت بھی ہونی چاہیے، لیکن بات چیت کا بھی ایک حد ہوتا ہے. جہاں تک دہشت گردوں کا تعلق ہے تو دیکھیں ادھر دہشت گرد کا انتظار کرو کہ وہ آپ کو مارے اور پھر آپ ان سے جان چھڑا لو، یا ان کا تعاقب کرو جہاں بھی ہو. ہم اس فیور میں ضرور ہیں کہ جہاں بھی ہے ان کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملنی چاہیے، اور پاکستان کی جو ڈیفنس ہے وہ کمپرومائز نہیں ہونے چاہیے. اگینسٹ ٹیررزم اس کے ساتھ ہیوی ہینڈڈنس کے ساتھ ڈیل کرنا لازم. بہت شکریہ بیرسٹر گور. ہمارے ساتھ موجود ہیں رکن قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون زیب جعفر صاحبہ. ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس وقت صورتحال چل رہی ہے، اس میں پاکستان گویا کہ کہا جا رہا ہے کہ شاید ہاٹ واٹرز میں آنے والا ہے، کتنی ہماری تیاری ہیں، کیسے ہم اس سے نمٹیں گے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. انفیکٹ یہی بات کہ شاید ایران کے بعد پاکستان بھی نشانہ ہو سکتا ہے. اس ملک کی پارلیمان، حکومت، ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس بات کے ادراک رکھتی ہے اور اس سے نمٹنے کے لیے ہماری تیاریاں مکمل ہیں. پہلی بات تو یہ کہ الحمدللہ اللہ کا فضل ہے پاکستان پہ کہ ہم نیوکلیئر پاور ہیں، تو ہماری طرف تو کوئی میلی آنکھ کی طرف نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا. اور ابھی حالیہ جو ہماری جنگ ہوئی ہے، کانفلکٹ انڈیا کے ساتھ ہوا ہے، اور جس طرح ہماری پاک افواج نے اس میں بھرپور کامیابی حاصل کی ہے، تو ہماری دشمن کو منہ کی کھانی پڑی ہے. تو اب تو ہمارے دشمن بھی جو ہے اس بات پہ سوچتے ہیں کہ وہ اس طرح کی حرکت نہ کریں. ہاں، خطے میں جو امن کی بہت سخت ضرورت ہے، مسلم امہ کے لیے آپس میں یونٹی آئی تھنک OIC فوری طور پہ بلانی چاہیے. مسلم کنٹریز کو ایک دوبارہ آپس میں بیٹھنا چاہیے کہ دیکھیں ایران کی جو مجبوری ہے، ظاہر ہے وہ اس نے اپنی سیکورٹی دیکھنی ہے، اور ہم نے بھی ایز اے مسلم کنٹری، ایز اے نیبرنگ کنٹری ایران کو اپنی بھرپور سپورٹ دینی ہے. جب تک مسلمان امہ ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرے گی تب تک یہ اس طرح کی جو ہے عراق وار بھی ہوئی، اس طرح فلسطین میں بھی آئی، اس طرح یہ چلتا رہے گا. یونٹی ول اونلی میک اے ڈفرینس. اور ہمارے پاس ہمارا ایمان اور دین جو ہے ایک بہت بڑا ہماری اسٹرینتھ ہے. تو اب دیکھیں جس طرح جب سے یہ ایران وار شروع ہوئی ہے، اس کے ریپیکاشنز جو ہیں صرف یورپ میں نہیں، صرف امریکہ میں نہیں، بلکہ پورے خطے میں آ رہا ہے کہ وہاں پہ جو 25% جو ہے آئلس کی جہاں سے آ رہا تھا، اس کے اوپر اس کا ہمارے ریزروس پہ بھی افیکٹ ہوگا. تو اس جنگ کو لائٹلی نہیں لیا جا سکتا. اسرائیل نے تو یہ جنگ چھیڑی ہے، لیکن وہ سمجھتا تھا کہ جو میں نے فلسطین میں کیا وہ میں ایران میں کر سکتا ہوں. یہ اس کو غلط فہمی ہے، اور آئی تھنک کہ اب یہ اس چیز کو نیگوشیٹ کرنا چاہیے، اس چیز کو ختم کرنا چاہیے کہ ایران جو ہے وہ بھرپور طریقے سے اکوپڈ ہے، اور خاص طور پہ ان کے پیچھے ان کی قوم کھڑی ہے ان کی لیڈرشپ کی. تو یونٹی از دا اسٹرینتھ. اور پاکستان الحمدللہ بہت مضبوط ہے، اور ہم لوگوں کی طرف جو ہمارا اس طرف جو ہے ہمارا کوئی ہمیں نہیں اس طرح کی کوئی بھی شکایت یا کوئی کمزوری ہماری طرف نہیں ہے. ہماری پاک افواج دنیا کی بہترین افواجوں میں سے ہے. پاکستان نیوکلیئر پاور ہے، اور الحمدللہ ہماری جو ڈیموکریٹک ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ بھی بہت زیادہ انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا ہمارے فارن منسٹر صاحب رول ادا کیا کہ پاکستان کو اپ لفٹ ہوا ہے. آپ دیکھیں پوری دنیا میں پاکستان کا جو ایک وقار قائم ہوا ہے، یہ آئی تھنک ریکارڈ بریکنگ ہے تاریخ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے فلسطین کے معاملے میں بڑی متحرک سفارت کاری کی ہے، لیکن یہ تو ہمارے نیبرہڈ میں اب جنگ آ گئی ہے، تو اس کو لے کے بھی پاکستان کو ایسے انیشیٹو لینے جا رہا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے آل پارٹی کانفرنس بلائی. آپ نے دیکھا کہ PTI سے اپوزیشن سے لے کے سب کو آن بورڈ لیا، کیونکہ جو بھی فیصلہ ہونا سارے اسٹیک ہولڈرز اس میں موجود ہوں. لیکن PTI نے اس میں کوئی رسپانس نہیں شو کیا، لیکن پرائم منسٹر صاحب اس چیز کو فوری طور پہ ایڈریس کر رہے ہیں، اور اس پہ آپ دیکھیے گا کہ آگے آنے جو ہے پالیسیز کلیئر ہوتی جائیں گی. لیکن میری عوام سے اپیل ہے کہ وہ جو ہے اپنے پاور سیکٹر کو، کیونکہ ابھی یہ وار کانفلکٹ جب تک چلتا ہے، وہ اپنے ریسورسز کو، اپنے پیٹرولیم کو کم سے کم یوز کریں، آلٹرنیٹیوز ڈھونڈیں. شاید یہ اسکولنگ کی طرف جائیں. کیا ہم لوگ جس طرح کووڈ کے دنوں میں ہم نے اپنے کٹ ڈاؤن کیا تھا، ہاں جی، تو اس طرح ہمیں کرنا پڑے گا جب تک یہ صورتحال سیٹل نہیں ہوتی. اور مور امپورٹنٹلی جو تحریک انصاف کا یہ اعتراض ہے کہ ملک کی منتخب پارلیمان کو بھی اعتماد میں لیا جائے، ان کیمرہ بریفنگ ان کی بھی ہونی چاہیے. آپ سمجھتی ہیں کہ یہ درست ہے؟ دیکھیے کیمرہ بریفنگ ہمیں پہلے بھی ملتی رہی ہے، آگے بھی ملے گی، لیکن پھر فوری طور پہ جو فیصلے کرنے تھے جس میں تمام لیڈرشپ موجود تھی، اس میں ان کا ایک رول ہونا چاہیے تھا جو نہیں ہوا. ابھی سیشن چل رہا ہے، میرے خیال میں شاید ہمیں بھی ان کیمرہ بریفنگ ملی. جعفر صاحب انفیکٹ اب کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ بورڈ آف پیس میں ہم کنٹینیو کریں یا نہ کریں، کیونکہ وہ ملک جو جنگیں ختم کرانے کا کلیم کر رہا تھا
خود جنگ لڑ رہا ہے, کیا اس کے امبریلا کے نیچے ہمیں کھڑا ہونا چاہیے یا اس سے الگ ہو جانا چاہیے؟ دیکھیے وی ہیو ٹو پلے اے ویری نیوٹرل اینڈ اے بیلنس رول. ہم لوگوں بیکاز ایوری بڈی از واچنگ اس. ہمارے خطے میں جو ہماری پوزیشن ہے اس میں ہمیں ویسٹ بھی دیکھ رہا ہے اور ہماری مسلم کنٹریز بھی دیکھ رہے ہیں, تو ہم نے بڑا کیئرفلی اپنا لے کے چلنا ہے, اپنا موقف بھی لے کے چلنا ہے, سپورٹ بھی دینی ہے اور ساتھ ہی یہ جو ہے کوشش کرنی ہے کہ یہ جنگ جلد سے جلد ختم ہو. اور لاسٹلی افغانستان کے معاملے پہ گویا کہ کوئی سفارتکاری بھی اپنا راستہ لے گی یا ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں ہمارے پاس جو آخری آپشن تھا ہم نے اس کو استعمال کیا؟ دیکھیے چاہے ہماری ٹرین کا حادثہ ہو, چاہے اسلام آباد میں جو ہے مسجد پہ بلاسٹ ہو, ہم نے ہمیشہ سفارتکاری کر لیا, پیشنٹلی بھی لیا, لیکن کچھ چیزوں کو جو ہے بائسٹک بھی ایڈریس کرنا پڑتا ہے. اور آئی تھنک کہ جو ہماری لیڈرشپ نے فیصلہ کیا اور جس میں ہماری پاک افواج بھرپور طریقے سے اور ہمارے ایئر فورس جو ہے ہمارے جو فوجی بھائی ہیں رمضان کے اس مہینے میں کامیابی حاصل کر رہے ہیں, ان کو میرا سلام ہے, پاکستان قوم کا سلام ہے. آئی تھنک کہ یہ بہت ضروری ہے. اگر ہم لوگ اپنے ملک میں امن نہیں دکھائیں گے, ہم اپنے آپ کی اسٹرینتھ نہیں شو کریں گے تو کس طرح ترقی کریں گے. تو آئی تھنک یہ ہماری پاکستان پہلے آتے ہیں. بہت شکریہ. زیب جعفر صاحبہ گفتگو کر رہی تھی, بتا رہی تھی کہ مڈل ایسٹ کی صورتحال ہو یا پھر افغانستان, اس تمام معاملات کے اوپر حکومت کلیئرٹی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور آنے والے وقت میں شاید پاکستان جو ہے بالخصوص مڈل ایسٹ کی صورتحال کے اوپر ایک متحرک سفارتکاری کرتے ہوئے نظر آئے گا. ناظرین چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آئیں گے پروگرام کے سلسلے پر. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے رکن قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر عمیر نیازی صاحب. بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے. جاننا یہ چاہ رہے ہیں سر اس وقت جو جنگ کی صورتحال ہے خلیج میں سر, اس کو لے کے کیا پاکستان کے اندر یہ پارلیمان, اس ملک کی حکومت اور بالخصوص ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ادراک ہے کہ یہ پاکستان کے لیے کتنی خطرناک ہو سکتی ہے اور اس کے لیے ہماری تیاریاں بھی ہیں کہ نہیں سر؟ دیکھیں ادراک تو ہے مگر شاید سوچ یکجا نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں پاکستان کو جب بھی خطرات لاحق ہوں یا جنگ کے بادل منڈلائیں قوم کٹھی ہو جاتی ہے اور قوم آج بھی متحد ہے. اور جس طبقات کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اس خطرے کو نہ سمجھتا ہو. سب کو پتہ ہے کہ اگر ایران جنگ آ گئی ہے تو ایران سے پاکستان آنے اسے زیادہ دیر نہیں لگے گی. تو پاکستان کے انٹرسٹ میں بھی یہ ہے کہ یہ جنگ بندی ہو, ڈی ایسکلیشن ہو. امریکہ جو کر رہا ہے اس کو بتایا جائے کہ انٹرنیشنل ورلڈ آرڈر اس طرح سے نہیں چلتا, مائٹ از رائٹ. آپ کب تک چلائیں گے؟ وینزویلا کے ساتھ جو آپ نے کیا, اب آپ ایران کے ساتھ کر رہے ہیں, آپ پوری دنیا کو ورلڈ وار 3 کی طرف دھکیل رہے ہیں. گلف کنٹریز آج جو ہے نا بالکل خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں. تو یہ خطرناک صورتحال ہے, مگر اس میں ایک کمی اس چیز کی ہے کہ ایک یکجا پالیسی نہیں ہے. ہم مختلف زبانیں اس وجہ سے بول رہے ہیں کہ کسی کامن جگہ پہ نہ بریفنگ ہے, نہ اکٹھے ہو کے ان خطرات کی کوئی بات ہوئی ہے, وہ اس کو کم از کم دور ہونا چاہیے. لیکن ایسے انفیکٹ مولانا فضل الرحمان صاحب تو پرائم منسٹر کی اس بریفنگ میں چلے گئے تھے, تو آپ بھی جو اس وقت فرما رہے ہیں یا آپ کی پارٹی کے جو خیالات ہیں, بہتر نہ ہوتا کہ پرائم منسٹر کے نیچے ایک بریفنگ ہوتی, وہاں پہ اپنا انپٹ دیتے؟ اس وقت تو ملک کی سلامتی کو خطرات لاحق ہے سر. دیکھیں پالیسی میکنگ کا جو سب سے بڑا فورم ہے وہ یہ ایوان ہے. ایوان کو کبھی بھی بائی پاس نہیں کیا جا سکتا. بنیادی طور پہ اگر وزیر اعظم چاہ رہے ہیں کہ انہیں فوٹو سیشن چاہیے تو وہ تو ایک فوٹو سیشن تھا. آپ اس کی پریس ریلیز دیکھ لیں, اس میں کیا دکھایا گیا ہے کہ وزیر اعظم کی قیادت کے نیچے سارے اکٹھے ہیں. بات ہے اس وقت وزیر اعظم کی قیادت کے نیچے اکٹھے ہونے کا نہیں, ملک پاکستان اس پرچم کے نیچے اکٹھے ہونا ہے. اور وہ اکٹھا یہ ایوان کر سکتا ہے. اس میں جتنی مختلف آوازیں ہوں, جب اکٹھے بیٹھیں گے وہ حل بھی بہترین نکالیں گے اور مثبت طرف چلیں گے. سر یہ اس کرائسس کو لے کے اب حکومت ورک فرام ہوم کووڈ کے دنوں کی پالیسی اختیار کرنے جا رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اٹس اے گڈ انیشیٹو؟ دیکھیں بدلتے حالات کے ساتھ بدلتے فیصلے کرنے پڑتے ہیں. ابھی خود دیکھیں کہ ہم نے او ایم سیز کے لائسنسز تو بے دریغ دی ہے, ٹھیک ہے 50 سے زیادہ میرے خیال سے اس وقت پاکستان میں او ایم سیز ہیں, مگر اسٹوریج اسپیس کسی نے بنائی نہیں. اب وہ ظلم آپ کے ساتھ ہوا ہے. اب اتنا بڑا ملک ہو, 25 کروڑ عوام کا ملک ہو, اور آپ کے پاس 1 مہینے کا زیادہ کا ریزروائر ہی نہ ہو, تو یہ ظلم ہے. مگر چلیں اب اس چیز کو میٹیگیٹ تو کرنا ہے, تو پھر ورک فرام ہوم ہی ہوگا. بہت شکریہ. بیرسٹر عمیر نیازی صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی ناظرین, اور وہ بھی موجود ہے جو صورتحال اس کے اوپر تفصیلی گفتگو کر رہے تھے. دیکھتے ہیں کچھ اور سیاستدانوں سے گفتگو کرتے ہیں, ان کے خیالات جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں رکن قومی اسمبلی MQM سید حفیظ الدین صاحب, اور ان سے بھی جانتے ہیں سر اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے گویا کہ مڈل ایسٹ کے اندر, ایران اور اب تو کہہ رہے کہ گلف کنٹریز بھی ایک طرح سے حالت جنگ میں ہیں.
اس کو لے کے پاکستان کے اندر کیونکہ ایک ڈبیٹ چل پڑی ہے کہ شاید اگر ایران کے اندر رجیم چینج آتا ہے تو اس کے بعد اگلا نشانہ ممکنہ طور پہ پاکستان ہو سکتا ہے. اس ملک کی پارلیمان، اس ملک کی جو حکمران طبقہ ہے، ان کو اس بات کا ادراک ہے اور اس کو لے کے شاید ہم نے کوئی کوشش بھی کر رہے ہیں کہ اسٹریٹجی ایوالو کی جائے کہ پاکستان کو کیسے سیف کی کارڈ کیا جا سکے اور اس جنگ کو کیسے روکا جا سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، جنگ روکنا اور نہیں روکنا تو ہمارے ہاتھ میں بالکل نہیں ہے، لیکن اس بات کی پوری کوشش کی جا سکتی ہے کہ مسلم دنیا متحد ہو اور وہ اپنے اچھے برے کی تمیز کرے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کو، میں بشمول پاکستان یہ کہوں گا کہ ہمیں اس بات کا پورا احساس ہونا چاہیے کہ ہم متحد نہیں ہوں گے تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے. ہو رہے ہیں دنیا بھر میں، آپ دیکھ لیجئے. اور آج کی یہ جو جنگ ہے یہ اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ مسلم دنیا انتشار کا شکار ہے اور انتشار کا ہمارے دشمن فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو سر OIC کا فورم، عرب لیگ کا فورم، اب تو لگتا ہے کہ سارے خاموش ہو گئے. UN تو خیر کہیں کنڈمنیشن دیکھ رہا ہے، کر رہا ہے، بٹ ان فورم سے تو کوئی بات ہی نہیں ہم سن پا رہے. تو کیسے پھر یونٹی آئے گی جب اتنے بڑے فورمز ہی خاموش ہیں؟ دیکھیے، یونٹی والی بات تو ایک طرف رہی ہے، فورمز بھی ایک طرف رہے، لیکن اس کے جو اثرات مرتب ہو رہے ہیں مسلم دنیا پر، اس کو سمجھنا، دیکھنا چاہیے اور ان ناقبت اندیشوں کو عقل کے ناخون لینا چاہیے. اور آپ کے خیال میں یہ بات کہیں اس میں کہیں جان ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ اس کے بعد کہیں پاکستان کی طرف بھی گویا کہ جنگ آ سکتی ہے؟ دیکھیے آپ ماضی کی تاریخ کو دیکھیں گے تو ایسا ہی ہوتا رہا ہے، ایک کے بعد ایک نمبر لگتے رہے اور اس میں کوئی بعید نہیں. ایک طرف سے ہندوستان ہے، دوسری طرف سے افغانستان ہے اور تیسری طرف سے اگر فرض کیجئے ایران کی بارڈر بھی انسیف ہو جائے، دیٹ از ویری مچ انفارچونیٹ فار ایوری ون. اور لاسٹلی سر ہم چاہیں گے کہ آپ افغانستان کی صورتحال، اس وقت ہم حالت جنگ میں افغانستان کے ساتھ، آپ کو لگتا ہے کہ دس از دا اونلی وے کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے تھرو طاقت، یا اگین گفتگو کی طرف آنا چاہیے؟ کیونکہ گفتگو بڑی کوششیں ہوئی تھی طاقت کے بغیر یہ مسئلہ حل ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ اقدامات ہیں اس کی ہمیں تائید کرنی چاہیے پوری طور پہ. ہم افواج پاکستان کو اس سلسلے میں ہمیں پوری سپورٹ دینی چاہیے تاکہ وہ پوری طریقے سے اس معاملے کے اندر ان قوتوں کو جو پاکستان کے اندر انتشار پیدا کرنا چاہتی ہیں ان کا خاتمہ کریں. جی، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں رکن قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی مرزا اختیار بیگ صاحب. سر جاننا یہ چاہ رہے ہیں کہ اس وقت جو جنگ چل رہی ہے کہ گلف میں اور خلیج فارس میں، پاکستان کی معیشت کے لیے کتنی خطرناک اور یہ پرولونگ کرتی ہے، تو کہ ہماری معیشت اس کو سہارنے کے لیے اس میں کچھ ہے، کوئی تھوڑی سی اس میں کوئی جان ہے؟ قومی اسمبلی کے فلور پہ میں نے اسی چیز پہ بات کی تھی اور یہ بتانے کی کوشش کی کہ اگر یہ جنگ طویل ہوتی ہے تو اس کے بڑے مضر معاشی اثرات جو ہیں وہ پاکستان اور خطے میں پڑیں گے. جو چیز سب سے پہلے ہمیں ہٹ کرے گی وہ تیل کی قیمتوں کا بڑھنا ہے. تیل کی قیمتیں آلریڈی $82 پہ پہنچ گئی ہیں، 78 76 تھی اور وہ بڑھتی جا رہی ہیں اور قیاس آ رہی ہیں کہ یہ 100 اور اس کے اوپر جا سکتی ہیں. جب پیٹرول مصنوعات کا بل بڑھے گا تو ہمارا تجارتی خسارہ بڑھے گا، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھے گا اور ہمارے روپے کی قدر پہ دباؤ آئے گا. یہ تینوں چاروں چیزیں ملی ہوئی ہیں اور اس سے ایک تو نقصانات ہیں ہمیں معاشی، دوسرا بیرون ملک جو پاکستانی گئے ہوئے ورکرز ہمارے، جب وہاں معیشت کی سست روی ہوگی تو ریٹریچمنٹ ہوگا، لوگوں کو نکالیں گے، یہ لوگ خود بھی واپس آئیں گے اپنے وطن جنگ کی وجہ سے، تو ان کی ریمیٹنسز جو ہیں وہ کم ہوں. ریمیٹنسز ہماری ماشاءاللہ بڑھ رہی تھیں، $38 بلین تھیں، پھر اس سال $40 بلین کا تخمینہ ہے. لیکن ان حالات میں اگر وہ پاکستانی جو ریمیٹنسز کرتے ہیں واپس آ جائیں گے تو ریمیٹنسز بھی کم ہوں گی، اس سے ہمارے ذخائر جو ہیں ان پہ اثر پڑے گا. تو پاکستان معاشی دباؤ میں رہے گا، لہٰذا ضرورت ہے اسی بار
कि हम तेल की राशनिंग करें, और तेल की राशनिंग के साथ साथ जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो हम कोविड के दिनों में जो हमने इक़दाम अपनाए थे, जिसमें घर से वर्क एट होम से किया था, गाड़ियाँ हम वीकेंड की छुट्टियाँ थी नहीं इस्तेमाल कर रहे थे कि ज़्यादा पेट्रोलियम मसनूआत इस्तेमाल ना हो, वो सब चीज़ें आस्ते आस्ते वक्त के साथ हमको अपनानी होंगी। हमें अपनी माशत को बहुत दबाव के तहत होगी जिसको बचा के चलना है, लेकिन इसमें अगर ये छोटी जंग हुई तो अल्लाह ताला का करम है, हमारे अभी जो रिज़र्व्स हैं तेल की भी वो हमारे लिए काफ़ी है और कोई ऐसी फिक्र की बात नहीं। बहुत शुक्रिया मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, अब छोटा सा ब्रेक के बाद कुछ और अरकान पार्लिमान से गुफ्तगू करते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त हम गुफ्तगू कर रहे हैं जो खलीज की सूरत हाल है, मिडल ईस्ट की हालत जंग में ईरान और उसके असरात यकीनी तौर पर पूरी दुनिया में और बिलखुसूस पाकिस्तान में भी पड़ रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर और मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा खेलदास कोहस्तानी साहब। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। सर, सिचुएशन तो रोज़ गोया के संगीन और ज़्यादा गंभीर होती जा रही है, बट हुकूमती ऐवानों में और बिलखुसूस इस पार्लिमान के अंदर सर इसकी कोई इदराक भी है कि ख़तरात अब पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहे हैं और इससे कैसे निपटना है आपने? जी बहुत शुक्रिया, बिल्कुल इदराक है और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब के सेनेट के फ्लोर पे पूरी कौम को और जो बाला ऐवान है उनको भी आगाह किया। उसके बाद आपने देखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में एक प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक तमाम सियासी लीडरान का, पार्लियामानी लीडरान का, पार्टी सरबराहान का इजलास हुआ, जिसमें तमाम जमातों को मदऊ किया गया था और उसको आगाही दी गई जो मौजूदा सूरत हाल है, जो सारी खित्ते की सूरत हाल है, और जिसमें मैं समझता हूँ तमाम जो मौलाना फजल रहमान साहब एक सीनियर सियासतदान हैं, उन्होंने भी इत्मीनान का इज़हार किया। उन्होंने ब्रीफिंग में जो दी गई MQM भी बाप पार्टी नहीं, लेकिन सर बड़ी जमात तो नहीं है अपोजिशन की, तहरीक इंसाफ। देखिए ये बदकिस्मती है कि जब वो इक़्तिदार में थे, आपको भी याद होगा पुलवामा का वाक़या हुआ था, उस वक्त वो वज़ीर आज़म था, उसकी जमात थी। उस वक्त भी जो आज के वज़ीर आज़म है उस वक्त अपोजिशन लीडर थे, बाकी तमाम जमातें, पीपल्स पार्टी सब मौजूद थे। नहीं था तो वो शख्स नहीं था, वज़ीर आज़म नहीं था, वो जमात एक किस्म की नहीं थी अपने इक़्तिदार में। उसके बाद आप देखें जब मई में जब भारत और पाकिस्तान के जो जंग का आगाज़ हुआ, उस वक्त भी उन्होंने बातचीत से हमेशा ब्लैकमेलिंग NRO की सूरत में मांगते हैं, कभी खान की रिहाई, कभी खान की मुलाकात, कभी खान का इलाज। इस किस्म का एक शख्स क्या पाकिस्तान से मुकद्दम है? पाकिस्तान के मफादात से एक शख्स की अना मुकद्दम है? बिल्कुल नहीं है, पाकिस्तान मुकद्दम होना चाहिए। तो मैं समझता हूँ गैर संजीदा रवैया था इनका। मुझे तो एक पॉलिटिकल वर्कर बड़ा अफसोस है कि इन कौमी मामलात पे कम से कम आप अपना नुक्ते नज़र, अपने इख्तलाफ राय, अपने मुतालबात बिल्कुल करें, मगर इस मौके पर ना। और भी आपके पास कई मौके आते हैं और बदकिस्मती से उनको जब भी कोई ऐसा मौका आता है, जमात के अंदर से भी अपोजिशन लीडर जो है उन्होंने मुस्बत जवाब दिया था हमारे वज़ीर आज़म मुशीर राना सनाउल्लाह साहब को, जो डेलीगेशन गया था उन्होंने, मगर उन्होंने एक शर्त ये रखा था कि हम अपनी जो सियासी कमेटी है उसमें करेंगे। उस सियासी कमेटी में बैठी हुई उसकी बानी PTI की बहन अलीमा खान, उन्होंने वीटो किया और इनको इजाज़त नहीं मिली। तो मैं समझता हूँ ये बदकिस्मती है, ये पॉलिटिकल जमात नहीं है, ये एक फसादी इंतशारी टोला है जो गैर संजीदा और इनका रवैया कौम देख रही है। और सर एक डिबेट और भी है कि बोर्ड ऑफ पीस जिस शख्स ने बनाया, गो कि अमरीकी सदर ने, वो ख़ुद जंग शुरू कर चुका है, उसकी अफादियत बाकी रह गई है और पाकिस्तान जैसे इस्लामी दुनिया के अहम मुल्क को अब उसके साथ कंटिन्यू करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान जो है सिफारती तौर पर पाकिस्तान आज तक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में, बल्कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर, ये मुश्तरका कोशिशें हैं जो पाकिस्तान का जो सिफारती तौर पर दुनिया भर में मुकाम खोया हुआ था वो बहाल हुआ है। और ये जो उस पीस बोर्ड में शामिल होना गज़ा में अमन के लिए है
फ़लस्तीनी में जो जुल्म है उसको रोकने के लिए। तो मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म जो भी फ़ैसले कर रहे हैं वो कौम और मुल्क को मुफाद में और मुसलमानों के इस्लाम के मुफाद में रख के कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह जो भी आलमी सूरत-ए-हाल होगी तो मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म ने आज तक जो पाकिस्तान को इस लेके आए हैं, जो पाकिस्तान जिस तरह महफूज है, जिस तरह ये हमारी ज़बरदस्त ख़ारजा पॉलिसी है और एक मुश्तरका कोशिशें हैं, तो मैं समझता हूँ अल्लाह बेहतर करेगा। फ़ैसले वही होंगे जो पाकिस्तान के हक़ में होंगे, पाकिस्तान के अवाम के हक़ में होंगे, जो इस्लाम के हक़ में। लेकिन सर ये भी कहा जाता है कि ईरान बहाना है, असल निशाना पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान तैयार है अपने दिफा के लिए। देखिए पाकिस्तान पहले भी तैयार था, जो जिनको तकब्बुर था, जो सोचते थे पाकिस्तान को हम शिकस्त देंगे, उस दुश्मन को भी पाकिस्तान ने ताकतवर का भी गुरूर तोड़ा और शिकस्त भी दी। 10 मई के बाद ये जो बदला हुआ पाकिस्तान है, पाकिस्तान पे कोई 1 इंच पे कोई आँच नहीं आने देगी। ये हमारी अफवाज चौकस है, हमारे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में तमाम इदारे, तमाम पूरी कौम एक है। पाकिस्तान पे कोई खुदा न खास्ता किसी की चाल, किसी की साजिश, किसी की हमला होगा तो उसको उसी तरह निपटा जाएगा जिस तरह भारत से निपटे। बतौर वफाकी वज़ीर क्या कहते हैं सर, अफगानिस्तान के मसले को हमने ताकत के ज़रिए ही हल करना है या दोबारा उनको डायलॉग टेबल पे लाने की कोशिश की जाए? देखें पहले भी हमने कोशिशें की और हर फोरम पे जहाँ पे भी बातचीत हुई पाकिस्तान के मौक़िफ़ को उन्होंने तस्लीम भी किया, मगर वो कर कुछ नहीं सके। जो दहशतगर्दी हो रही थी वो रुक नहीं सकी। अब तो जो भारत और इसराइल की गठजोड़ है वो भी अफ़गानिस्तान में आपको नज़र आ रही है। तो पाकिस्तान पे कोई हमलावर होगा, पाकिस्तान को कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने की कोशिश करेगा, उसकी सरजमीन इस्तेमाल होगी, तो पाकिस्तान अपने दिफा के लिए, अपनी सलामती के लिए उनको मुकाबला भी करेगा, उसको शिकस्त भी देगा। और जिस तरह आपने देखा ख़वारिज को हमने उनके जो इरादे हैं उनको नाकाम किया है, तो हम बिल्कुल करेंगे। हम अपने दिफा के लिए करते हैं। ये एक एटमी ताकत है, ये भी सबको सोचना होगा। पाकिस्तान एटमी ताकत है और वाहिद दुनिया का इस्लामी मुल्क है जो एटमी ताकत है। तो कोई पाकिस्तान की तरफ देखें, और ये एटमी ताकत हमने अपनी सलामती के लिए, अपने दिफा के लिए और अपने अमन के लिए और खित्ते के अमन के लिए बनाई है। और हम चाहते हैं कि इस खित्ते में भी अमन हो, दुनिया में अमन हो। पाकिस्तान ने हमेशा अमन के लिए कोशिशें की है, दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई पाकिस्तान ने अपनी कीमतें, जानी कीमतें दी है, हमने कीमत अदा की है, माशी नुकसान उठाया है इस अमन के लिए। और आपके ख्याल में तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत भी अब इस बात को समझ गई कि जो वफाक पॉलिसी अपना रहे वो दुरुस्त है? जी देखें, जहाँ पे मुल्क की बात है तो मैं समझता हूँ अगर संजीदगी से जिस तरह दहशतगर्दी के खिलाफ उनके मौक़िफ़ है तो हम साथ मिलकर, हम एक दूसरे से आपस में कोई इख्तिलाफ राय इन मामलात पे नहीं रख सकते। बाकी सियासी मामलात ज़रूर होते हैं, तो मैं समझता हूँ इस पर इत्तफाक होना चाहिए और हम सब मिलकर दुश्मन को शिकस्त देंगे। बहुत शुक्रिया वफाकी वज़ीर खेल गुफ्तगू कर रहे थे और बता रहे थे कि मौजूदा जो सूरत हाल इस वक्त मिडल ईस्ट की है उसके पर भी गहरी नज़र है और साथ में अफगानिस्तान के साथ जो मामला चल रहे हैं उन पर भी पाकिस्तान बड़ी यकसुई के साथ अपनी पॉलिसी लेकर चल रहा है। जी नाज़रीन, आप गुफ्तगू सुन रहे थे वफाकी वज़ीर खेलदास कोहिस्तानी की। अब एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ और सियासतदानों से मौजूदा सूरत हाल के ऊपर मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे। एक ब्रेक, वापस आते हैं। जी नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं इस वक्त मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल की, कुछ जंग की लपेट में है। पाकिस्तान की पार्लिमान, हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है? हमारे साथ मौजूद हैं रुकन कौमी असम्बली JFA आलिया कामरान साहिबा। इनसे गुफ्तगू करते हैं, उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश करते हैं। इनफैक्ट बहुत बड़ा चैलेंज है और उससे पाकिस्तान की मईशत तो मुतासर होना शुरू हो गई है, बट कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की सलामती के लिए बहुत बड़ा थ्रेट है। इस मुल्क की मुंतखब पार्लिमान, हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट इस बात का इदराक है और पाकिस्तान को सेफ गार्ड करने के लिए वो रिकॉर्ड एक्सपेक्ट ले लिए गए हैं या लिए जा रहे हैं कि जो ज़रूरी हैं इस वक्त? देखें, इस ख़तरे की तरफ तो बहुत सारे लोग निशानदही पहले भी कर रहे थे और हुकूमतों को भी इदराक होना चाहिए। ज़ाहिर बात है, हुकूमतों में सिर्फ हुकूमती लोग शामिल नहीं होते, आपके थिंक टैंक्स भी होते हैं, आपका गौर खोज करने वाले भी होते हैं और आपकी मुल्की सालमियत के लिए जो है वो बाकायदा सर जोड़ के बैठना ज़रूरी उनका बनता है। और हैरत की बात है कि वो उस चीज़ को क्यों नहीं समझ पाए या स्ट्रेटजी को क्यों नहीं लेके चल पाए। अव्वल तो ये कि जो गज़ा पीस बोर्ड बना उसका हमें हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। अच्छा, फिर अगर जब हम उसका हिस्सा बन भी गए तो उस टूल को इस्तेमाल करते
करते हुए मेरे ख्याल में यहाँ से वज़ीर आज़म साहब की तरफ से बाकायदा एक मैसेज जाना चाहिए था। ये जो ईरान कशीदगी हुई या इसराइल ने जो एक रजीम के नाम के ऊपर जो कुछ भी किया, तो कम से कम वो अपना एक डिसेंटिंग नोट या एहतजाज तो कम से कम रिकॉर्ड करवाते ना। अव्वल तो गज़ा पीस बोर्ड के अंदर भी जब गए तो उन्होंने ना पार्लियामेंट से इजाज़त ली, ना उन्होंने मेरे ख्याल में आवाम से इजाज़त ली है, और बाद में कहा गया कि जी शायद कैबिनेट की इजाज़त से ये हो गया, जबकि ऐसा नहीं था। खैर जो भी है, लेकिन अभी भी उन मामलात को दुरुस्त किया जा सकता है और हम इस ख़तरे को बिल्कुल नहीं टाल सकते कि पाकिस्तान अल्लाह ना करे अगला हदफ जो है वो बन सकता है, क्योंकि हम तो शायद अपनी पॉलिसियों को सिर्फ अपनी दौर हुकूमत में या एट अ टाइम डंग टपाओं वाले हिसाब से शायद चलाते हो, लेकिन जो इसराइल लेकर चल रहा है मामलात को, या जो बैरूनी दुनिया बैरूनी ताकतें लेकर चल रही हैं, वो अपनी पेशन गोइयों के हवाले से अपने मज़ाहिब की रोशनी के अंदर बाकायदा जो है वो मुसलमानों को ख़त्म करना चाहते हैं और वो उन चीज़ों को लेके चल रहे हैं। और आपने जब नेतन्याहू का भी एक इंटरव्यू जिसका वायरल हो रहा है और जिसमें उन्होंने बाकायदा कहा कि अगला हदफ जो है वो पाकिस्तान होगा, और पाकिस्तान पे शायद वो थोड़ा सा कुछ मामलात में डर इसलिए जाते हैं कि हम शायद एटमी ताकत है इस वजह से, लेकिन इस चीज़ को हम नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं कर सकते। और मैशियत का जिस तरह से बेड़ा गर्क होगा वो तो सबके सामने है, और ये सारी गेम जो है सब पैसे की है, पावर की है, और इन चीज़ों को समझना चाहिए। और आपका यहूदों ने सारा कभी भी आपके दोस्त नहीं हो सकते। और लेकिन मौलाना साहब तो जो प्राइम मिनिस्टर ने एक ब्रीफिंग रखी थी उसमें गए, तो लगता है कि आपकी पार्टी तो मुतमईन है कि जो इस वक्त हुकूमत के एंड पे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त समझ में है, या आप समझती है कि नहीं इस मामले को आपको किसने कहा कि हम उसको दुरुस्त समझ रहे हैं? को तनकीद उस तरह की हो पा नहीं रही, या कम से कम कोई तजवीज़ नहीं आई कि पार्लियामान में जिस तरह पीपल्स पार्टी कह रही है, जिस तरह तहरीक इंसाफ कह रही है। देखें उनकी भी तजावीज़ किसने दी है? क्या बिलावल साहब ने आके यहाँ पे तजवीज़ दी है, या मेंबरान एक तजवीज़ दी है? बिल्कुल ठीक है। मैं भी एक आम मेंबर हूँ और मैं भी एक तरह से जिस तरह से हमारा दिल दुखता है तो हम भी इस तरह से बात करेंगे। क्या नून की किसी आला क़यादत की तरफ से, मतलब हम तो प्राइम मिनिस्टर की तरफ देखने चले, प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत बिजी होंगे इन मामलात के अंदर, पीस को मेंटेन करने के लिए बिजी हैं खित्ते में भी और पूरी दुनिया के अंदर भी, और ट्रंप के साथ बातचीत में भी बिजी होंगे, लेकिन उनके जमात के जिम्मेदारान नुमाइंदगान वज़रा मौजूद हैं। आपके डिफेंस के जो मिनिस्टर हैं, आपके जो फॉरेन अफेयर के मिनिस्टर हैं, उनको आना चाहिए था। उन्हें एक बयान वाज़ेह तौर पे पार्लियामेंट में अपनी स्ट्रेटजी बताना चाहिए थी। अब ये एज्यूम कर लिया जाए कि मौलाना साहब उस मीटिंग में गए थे। आपको मैं ये बताती चलूँ कि मौलाना साहब ने अपनी तमाम खदशात उनके सामने रखे और अपनी तजावीज़ भी उनके सामने रखी, और जहाँ तक मेरी एक मतलब मैं इतना इल्म नहीं इस चीज़ के बारे में, लेकिन जो मैं समझ पाई हूँ कि वो ब्रीफिंग कोई उस तरह की नहीं थी कि जिसके ऊपर आप इत्मीनान का इजहार करें, और ये आप उन लोगों से भी पूछ सकते हैं जो उस ब्रीफिंग के अंदर मौजूद थे, लेकिन वो इस तरह की कोई ब्रीफिंग नहीं थी कि जिस पे आप मुतमईन हो सकें। बहुत शुक्रिया। आलिया कामरान साहबा बड़ी तफसील से बता रही थी कि मशरक़ वस्ती में जो इस वक्त जंग चल रही है उसको लेके भी अभी बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब मिलने चाहिए, और साथ में अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ भी एक यकीनी तौर पे जहाँ ताकत का इस्तेमाल है वहाँ पे गुफ्तगू के दरवाज़े भी बंद नहीं होने चाहिए, और इस मामले के ऊपर एक यकसुई के साथ मुत्तफ़िक़ा वो एक स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए ताकि पाकिस्तान के जो भी मसाइल हैं वो माशी हैं या वो सलामती के हैं, उनको बेहतर अंदाज में एड्रेस किया जा सके। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।